بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں حکمت 892 ٹی وی چینل. آج آپ دوستوں کی خدمت میں سگریٹ, چرس اور افیم کی عادت چھڑوانے کا ایک حیرت انگیز نسخہ پیش کر رہا ہوں. سگریٹ پینے کی عادت صرف 2 منٹ میں ختم. اس دوا کی 1 یا 2 چٹکی لے کر اپنے دانتوں پر ملیں. یہ دوا آپ نے صرف 2 منٹ تک ہی اپنے دانتوں پر ملنی ہے, جیسے ٹوتھ پیسٹ وغیرہ اپنے دانتوں کی صفائی کے لیے ملتے ہیں. اس کے بعد پانی سے کرلی کر لیں. اس کے بعد سگریٹ پلائیں. آپ ہرگز سگریٹ نہ پی سکیں گے, آپ کو اچھی نہیں لگے گی. یہی اس دوا میں کمال ہے کہ دوا دانتوں پر ملنے کے بعد پانی سے کرلی کر لیں, پھر آپ کو سگریٹ ہرگز اچھی نہیں لگے گی اور سگریٹ کی عادت آہستہ آہستہ چھوڑ جائے گی. دوستو, نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. اس نسخے میں نیلا طوطا 10 گرام, پھرکڑی سفید 10 گرام, ہیرا کسیس 10 گرام, کتھا 30 گرام, چھوٹی الائچی 10 گرام. دوستو, نیلے طوطے کو تاوے پر ڈال کر بھون لیں. اسی طرح پھرکڑی سفید کو بھی تاوے پر ڈال کر بھون لیں. دونوں بریاں کرنے کے بعد اس دوا میں شامل کریں اور سب چیزوں کو باریک پیس کر پاؤڈر بنا لیں. صبح شام 1 سے 2 چٹکی لے کر اپنے دانتوں پر ملیں اور ملتے ہوئے اپنے منہ کو نیچے رکھیں تاکہ منہ کی رال اور تھوک وغیرہ نیچے گرتا رہے, حلق میں یہ دوا نہ پہنچے. دوستو, میرا چینل اگر آپ کو اچھا لگے, میری ویڈیو آپ کو اچھے لگے, تو میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل حکمت 892 ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں دوستو, اور لائک ضرور کرنا. دوستو, لائک کرنے میں اور سبسکرائب کرنے میں آپ کی کوئی کٹوتی نہیں ہوگی, صرف میرے حوصلہ افزائی کے لیے. دوستو, یہ چینل چلانے کا میرا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خلق خدا کی خدمت کرنا ہے. آپ بھی نیکیوں کے کام میں حصہ لیں اور ثواب کے حقدار بنیں. دوستو, اپنا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دوستو, اس نسخے میں اگر کوئی دوست کوئی بات سمجھ میں نہ آئے کسی کو, تو مجھ سے فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ فون پہ بھی آپ کو, میرا واٹس اپ نمبر بھی یہی ہے 0301-32-83-892, رابطہ کر سکتے ہیں. میں آپ کی خدمت کے لیے ہر وقت حاضر ہوں. اللہ حافظ.